بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين السلام والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي عظمة الصلوات وعلى وسيم وزيره وخليفته وابن عمه امير المؤمنين نارا حيدري فرشتوں کی سجدہ کا صدقہ پاک بطول باسیت نوکر پاک بطول دے سب تو چھوٹے ذاکر نو بلکہ ذاکران دے نوکر رہا پاک ممبر نو مسکرن دی توفیق ہوئی بہادر پور دی عظیم نگری عظیم ازادار آباد رو مولا سلامت رکھی اجازت ہے رباعی سنائی بلند آواز میں صلوات پڑھو محمد علی مولا پڑھ دا پیام فرشتوں کی سجدہ کا ہے چہرہ حسین کا کہنے لگا شیطان سے یہ اللہ حسین کا اللہ درو اللہ کی فرمایا اللہ نے کہا جا نکل جاؤ میرے دربار سے لے کر عبادتیں کافی ہے مجھے بھی سجدہ حسین بسم اللہ جی عباد رو یعنی ہاتھ اٹھے حیدری عباد رو بسم اللہ جی عباد رو جی مولا حسین تانوی عباد رکھن اجازت ہے میں تنہیں ایک کیونکہ بزرگ ازادار تشریف فرماؤ قصیدہ مولا کائنات سنائیں بلند آواز میں نعرہ سناؤ پیر علی دے نعرہ اے او حلالی صدا جڑے پڑ گئے انہاں دی جوتیاں دا بھی نوکراں ہر کسی دا اپنا انداز جو پاک بطول نے میرے ترحم کیتا ہے میں اپنے انداز نہ سنی سا اجازت ہے جی پڑھ دا بیاں او حلالی صدا دا حق دار نہیں جند دل وچ دے دے ملا کوئی نہیں آباد رو جی بسم اللہ جی آباد رو جی او حلالی صدا مندا حق دار نہیں جند دل وچ علی دی ولا کوئی نہیں او حلالی صدا مندا حق دار نہیں او حلالی صدا مندا حق دار نہیں جند دل وچ علی دی ولا کوئی نہیں جے علی دے برابر تو کمی کھڑائیں والحرامی جو ہوں گلا کوئی نہیں
آباد رہو جی. بسم اللہ جی, بسم اللہ جی. جے علی دے برابر تو کم کھنا ہے ول حرامی جمایا گلا کوئی نہیں. اور جو شیر اگے ذاکر حضرات پڑھ چکے ہیں وہ نہیں پڑھاں گا. نمی شاعری کوشش کی تھی کہ انداز نما سنائی. اجازت ہے جی. شیر بڑا قابل غور کہ ان دی عظمت بھلا کوئی کیا جانتا ہے شان چندی نبی یا خدا جانتا ہے. آباد رہو مولا سلامت رکھے. بسم اللہ جی. آباد رہو. ان دی عظمت بھلا کوئی کیا جانتا ہے شان چندی نبی یا خدا جانتا ہے. کہندی جرات جے سوچے اوندی انتہا جیندے آواز تائیں پہنچیا کوئی نہیں. آباد رہو جی. بسم اللہ. اور بسم اللہ احرام تو کے شاعر نے جناب سجاد بخاری صاحب انہوں نے لکھا ہے. آباد رہو جی. اور بہت ہی خوبصورت شعر فاضل علوی صاحب پرمندیاں کے نبی چھڑ گئے جن نسلے جی میں پہاڑی بکریاں پہاڑ سے چڑھ دیا. توجہ کرنی ہے شیر. آباد رہو جی. کہ یار سرور دے ان ڈر کے نس دے رہے یار سرور دے ان ڈر کے نس دے رہے ویکھ اپنے پرائے وی ہس دے رہے. زندگیاں دراز ہون انہاں ہتھاں نوں سلام. کہ یار سرور دے انج ڈر یوں تو اصحاب عقیدت کے نشان تھے تسلیم کیا احمد مرسل کیے جان ناموس صحابہ کے خطیبوں سے یہ پوچھو یہ لوگ محمد کے جنازے میں کہاں. آباد رہو جی. حیدری کہ یار سرور دے انج ڈر کہ نس دے رہے ویکھ اپنے پرائے وی ہس دے رہے. اے تا دشمن علی دے وی سب من گئے مرد میدان حیدر گیا کوئی نہیں. ادبیاں ہوئے آشا رلنا دیا دیا جڑیا دیا میں نمازی جی پہنا مجبور مجبور اے شرابی ہجوں میں مزدور دھیان دے بردر سلام دوئی آدھی آئی میں چادر دیو میں تھوڑے نبی دی جیاں آدھی میں نمازی دی بہنا تے مجبور اے شرابی ہجوں میں سر تیری دا کوئی دنیا دراز آدھی امان نمازی دی بہن. بسم اللہ بابا میں نوکر. بسم اللہ. میں نمازی دی بہن آدھی امان نمازی دی بہن تے مجبور اے شرابی ہجوں میں مستور اے سر تیری دا ان کی اندر آل
ਲੁੱਟਿਆ ਪੂਰ ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਵੀਰ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈਏ ਮੇਰੀ ਬਜ਼ਾਰਾ ਤੁਰ ਤੁਰ ਕੇ ਥੱਕੀ ਹੋਈ ਸੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਵੀਰ ਉੱਠੀ ਵੇ ਖੁਬੇ ਨੂੰ ਚੜ ਕੇ ਵੱਲ ਆਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦਰਾਜ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਹੱਥ ਰੁੱਝ ਗਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਅਬਾਸ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਵੀਰ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਜਾਣ ਕੇ ਆਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਦੱਸ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਅਕਬਰ ਤੇ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਚੇਂਦਾ ਅੱਜ ਤੇਰਾ ਗਮ ਮਨਾਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਇਆ ਪਹਿਲ ਕਈ ਮੈਂ ਗੁਰੋਵੇ ਦਿੱਤਾ ਆਦੀ ਹਰ ਕੋਈ ਜਵਾਦ ਆਈ ਹਰ ਮਸਤੂਰ ਰੋਵੇ